वो बोले तुमने कैसे बेवकूफ बनाया, देखा तुम हार गए, मैं जीत गया। बोले इससे ज्यादा क्या बेवकूफ बनेगा, तू मेरा इंतजार करता रह गया, आधे घंटे बाद मैं नहीं आया तो तुझे घर चले जाना चाहिए था। ये है जनाबे बहलोल दाना, ये है जनाबे बहलोल दाना गुजर रहे हैं। अबू हनीफा बैठा हुआ है, दुश्मन है आले मोहम्मद। और देखिए सलाम कीजिए बहलोल दाना को। ये हुकूमत ने चाहा कि बहलूल के कलम से इनको हम काजी बना देंगे बहलूल को, और बनाने के बाद इन्हीं के कलम से 7वें इमाम के कत्ल का फतवा सादिर करवाएंगे। इन्हीं के कलम से लोग ये कहें कि लो इनके चाहने वालों ने मार दिया, इनके चाहने वालों ने मार दिया। मगर सलाम करिए बहलूल दाना की अजमत को, बहलूल दाना के जज्बे को, कि उन्होंने पागल बनना गवारा कर लिया, दुश्मन अहले बैत बनना गवारा नहीं किया। और दुनिया मुझे पागल कहे मंजूर है, मगर कोई मुझे दुश्मन अहले बैत न कहे। तो बहलूल दाना गुजर रहे हैं, अबू हनीफा वहाँ पर बैठा हुआ है। उसने कहा मुझे सादिक आले मोहम्मद, यानी जनाबे इमाम जाफर सादिक, उसने कहा मुझे इमाम की कुछ बातें समझ में नहीं आती, 3 बातें नहीं समझ में नहीं आती। अब बातें सुनिए, बड़े मजे का ये मौजूद चल रहा है मुनाजरा। इनका मुनाजरा देखिए। बोले मेरी समझ में नहीं आती, वो कहते हैं अल्लाह है, जब है तो दिखता क्यों नहीं। वही सवाल हो गया ना कि इमाम है तो दिखते क्यों नहीं। हमने भी कह दिया अगर देखते मानना है तो उसको क्यों नहीं मान रहे थे जिसको रसूल हाथ उठा के दिखा रहा है। हाँ अंधे हो गए थे, हाँ दिखाई देना बंद हो गया था, उसको नहीं मानते थे। अगर देख के ही मानना है तो पहले को क्यों नहीं माना। जब तुमने बिना देखे पहले को देखकर पहले को नहीं माना तो तुम कैसे किस तरह से आखिरी को मान लोगे। बोले मेरी समझ में 3 बातें नहीं आती इमाम की। कौन सी बात है ये बता। जब अल्लाह है तो दिखाई क्यों नहीं देता। ठीक है, अल्लाह है तो दिखाई देना चाहिए ना हर चीज। ये पानी है, ये घर है, ये टीवी है, ये फैन है, ये सब आप लोग हैं, जो मौजूद है वो दिख रहा है। उसने कहा भाई हम तो उस चीज को मानेंगे जो चीज हमको दिखाई देगी, जो दिखाई नहीं देगी उसको किस तरह से मान सकते हैं। कहने लगा अच्छा। बोले दूसरी बात क्या है। दूसरी बात यह है कि अल्लाह शैतान को कैसे मार सकता है। भाई कैसे मार सकता है। शैतान किस चीज से बना है, आग से। जहन्नुम में क्या चल रहा है, आग। तो आग आपको जला सकती है क्या। अब देखिए उसका भी दावा यही था, उसका भी यही दावा था। भाई जो आप सोच रहे हैं जो आपका जवाब है वही उसका जवाब था। उसने कहा कि शैतान भी आग से बना है, जहन्नुम में भी आग जल रही है, मगर ये कैसे हो सकता है कि एक आग दूसरी आग को जला दे। आग कागज को जला देगी, आग लकड़ी को जला देगी, आग आपको नहीं जलाएगी। तो जो है ना, उसने कहा तीसरा, उसका जो तीसरा कौल था उसने तीसरा ये कहा कि भाई ये सुनो, इंसान जो करता है ना वो अपनी मर्जी से नहीं करता है। चोरी करता है अल्लाह की मर्जी से, शराब पीता है अल्लाह की मर्जी से, जिना करता है अल्लाह की मर्जी से, जुआ खेलता है अल्लाह की मर्जी से, क्योंकि अल्लाह ने कह दिया कि एक पत्ता भी मेरी मर्जी के बिना नहीं हिलता है। तवज्जो रखिएगा, तवज्जो रखिएगा, बहुत कीमती जुमला आप तक पहुंचा रहा हूँ मैं। कितने दावे इसके, 3 हैं। अब बहलूल दाना गुजर रहे थे, इसके 3 दावे सुने। एक जमीन से मिट्टी का डेरा उठाया, जुमले को बदलूं, मिट्टी को क्या कहते हैं, तुराब। तुराब है अली की बेटी, अली की बेटी से कहा तेरे बाप का दिफा करना है। आपने हाथ में मिट्टी का डेरा लिया और डेरा लेकर उसकी तरफ रवाना किया, उसके माथे पे लगा। जब उसके माथे पे लगा लोगों ने घेर लिया बहलूल दाना को और कहा इसे पकड़ो, इसे फांसी पे चढ़ा दो। बोले क्या हुआ। बोले तुमने मारा। बोले गलत, जो होता है अल्लाह से होता है। भाई ये मैंने नहीं मारा है, अल्लाह ने मारा है। पहला दावा इसका खारिज हो गया। इसने कहा अल्लाह है तो दिखाओ। फिर ये कहता है कि अल्लाह ही करता है। अजीब बात है ना, अल्लाह का इनकार भी कर रहा है, अल्लाह का इकरार भी कर रहा है। वे कहा मैंने नहीं मारा, अल्लाह ने मारा है, अल्लाह की मर्जी से सब कुछ होता है ना। बोले हाँ। बोले दर्द हो रहा है, मुझे दर्द हो रहा है। बोले दर्द हो रहा है तो दिखाओ। कहते हैं दर्द कैसे दिखाया जा सकता है। बोले जैसे अल्लाह को दिखा सकते हैं वैसा दर्द को दिखा सकते हैं। तवज्जो है ना, तवज्जो है ना। अब कहने लगे किससे मारा गया, कब मिट्टी से मारा गया। क्या तू किससे बना है, कब मैं भी मिट्टी से बना हूँ। क्या जैसे आग आग को नहीं जला सकती वैसे मिट्टी मिट्टी को नहीं मार सकती। सुनिए 3 दावे थे, जवाब एक था। 3 दावे थे, जवाब एक था। बहलूल ने 3 दावों का एक जवाब देके ये ऐलान कर दिया तुम्हारे 3 पर हमारा एक है।
तुम्हारे 3 पर हमारा 1 काफी है। तुम्हारे 3 पर हमारा 1 काफी है। तुम्हारे 3 दावे और हमारा 1 जवाब। तुम्हारे 3 मनाजरे और हमारी 1 दलील, बस 1 काफी है हमारी। तो जनाब बहलुल दाना, और सुनिए, हिकमत के जरिए, नसीहत के जरिए इस तरह से मुनाजरा किया जाए। और जनाब बहलुल दाना ने इसी तरह से मुनाजरा किया है। उन्होंने जहाँ ज़रूरत थी जवाब दिया, और जहाँ ज़रूरत थी वहाँ नसीहत की। पढ़ चुका हूँ शायद मैं कि जहाँ ज़रूरत थी वहाँ नसीहत की। कि हज का मौसम आया, हारून कुर्सी छोड़ के अपना चला गया। उसने कहा देखो भाई मैं जा रहा हूँ, ये मेरी कुर्सी है, और जाहिर सी बात है आपकी दुकान में अगर आपकी कुर्सी है तो आप बैठ सकते हैं, कोई वर्कर नहीं बैठेगा, उसको इजाज़त नहीं है। भाई सही बात है। अभी आपसे जिक्र हो रहा था ना, भाई मालिक का हक है ना, जिसका हक होता है वही बैठता है, दूसरा कोई नहीं बैठता है। अब ये चला, अच्छा सुनिए, जिनका कबूल नहीं होता वही हज को जा रहे हैं। जाके देखिए ना आप, करबला में सारे नूरानी चेहरे मिलेंगे। खाना काबा में देखिए, किसी की आंख टेढ़ी है, किसी का मुंह टेढ़ा है, किसी का हाथ टेढ़ा है। कुछ टेढ़ा नहीं है, ये अली का बुग़्ज़ है जो लानत बन के उनके ऊपर पड़ रहा है। ये अली का बुग़्ज़ लेकर जा रहे हैं ना, क्योंकि करबला में वही जाता है जिसके दिल में इश्क़ अली होता है। मगर काबे में अली का दुश्मन भी जाता है, अली का दोस्त भी जाता है खाना काबा के अंदर। यकीन ना हो तो देखो, जो अली के दुश्मन है उन्हीं के अंडर में है खाना काबा। ये हकीकत है या नहीं है? काबे की कमाइयों से शराब पी जा रही है, ये आलम हो गया है। तो अल्लाह ने मोहतरम में जा रहा था काबे जियारत करने के लिए, हज करने के लिए। इसने कहा मैं जा रहा हूँ, ये चला गया। लेकिन क्या हुआ, इसकी गैर मौजूदगी में याद रहे ना, मुनाजरा जब हो तो नसीहत भी करनी चाहिए, हक पहुंचाना चाहिए, दलील के साथ हक भी पहुंचाना चाहिए। अब इसकी गैर मौजूदगी में जनाब बहलूल अपने डंडे वाले घोड़े पर बैठे, जिसको घोड़ा मानते थे उससे बैठे, सर पर दौड़ते हुए दरबार में दाखिल हुए। घोड़ा नॉन स्टॉप दौड़ने लगा। अब आके वही रुका जहां पर हारून की कुर्सी थी, जहां हारून बैठा करता था, वहां रुका, घोड़े को पार्क कर दिया, घोड़े को एक तरफ किया और जाके हारून की कुर्सी पे बैठे। लोग परेशान हो गए कि अगर हमने इसको ना उतारा और खबर मिल गई हारून को, हारून हम सबको मार देगा, क्या करा जाए? उतारा, उतार के मारने लगे, और मारने के बाद उसको एक तरफ छोड़ दिया जनाब बहलूल को। अब कुछ दिनों के बाद हारून वापस आया। आने के बाद वो अपनी कुर्सी पर बैठा। बैठने के बाद वो बताने लगा, जब मैं चला तो मेरे साथ ये हुआ था, जब मैं पहुंचा मेरे साथ ये हुआ था। अचानक क्या देखा, कोई रो रहा है, कोई चीख रहा है। देखो कौन? अब वह तुम हो, बहलुल दाना तुम हो? कहा मैं हूँ। कब क्यों रो रहे हो? का इन्होंने मारा, तेरे साथियों ने मारा, तेरे सिपाहियों ने मारा। नसीहत कितनी जरूरी है। तेरे सिपाहियों ने मारा। कब क्यों मारा सिपाहियों? का हुजूर आपकी गैर मौजूदगी में आपकी कुर्सी पर बैठा था, आपकी गैर मौजूदगी में आपकी कुर्सी पर बैठा था। उसने कहा अच्छा हुआ मारा, अगर नहीं मारते दोबारा बैठता। इतना कहकर बहलूल फिर बैठ गए। अब वो बातें कर रहा है, बहलूल चीख मार रहे हैं, फिर बातें हो रही हैं, फिर चीख मार रहे हैं। हारून ने कहा बहलूल इतना तो तुमको मारा भी नहीं गया है जितना तुम चीख रहे हो, जितना चिल्ला रहे हो। बहलूल ने कहा मैं दर्द की वजह से नहीं चीख रहा हूँ, मैं तो ये सोच के चीख रहा हूँ 5 मिनट के लिए मैं वहां पर बैठा जहां मेरा हक नहीं था। मुझे इतनी मार पड़ी, तू तो बरसों से आले मोहम्मद की जगह पर बैठा है। तुझे फरिश्ते कितनी मार लगाएंगे? सलमान पर दलील को मोहम्मद उन्होंने हक भी पहुंचाया, फिर दलील पेश की हक पहुंचाया कि जो जिसका हक होता है वो उसी का हक होता है, दूसरे किसी का हक नहीं होता है। तो क्या बताया जा रहा है? मुनाजरा करो हिकमत के साथ। कहाँ? अल्लाह के रास्ते की तरफ। रास्ते को कहते हैं अरबी में सबील, है ना? बुलाओ इला सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते की तरफ इनको बुलाओ मुनाजरे के लिए। बिल हिकमत, हिकमत के जरिए इनको बुलाओ। और सबील आपसे बेहतर कौन जानता होगा? हुसैनियों से बेहतर कौन जानता है सबील के फिक्र? सबील है ना? मगर सुनिए, एक होता है सबील, यहाँ से लेकर बाईपास तक आप जाएंगे वो सब सबील है, ये सब तरीक और सबील है। उसको अरबी में तरीक कहते हैं, सिरात कहते हैं, सबील कहते हैं।
ایک ہوتا ہے سبیل اللہ، اللہ کا راستہ. جیسے کہتے ہیں نا مطلب بہت سارے لوگ کہتے ہیں یہ کام میں نے فی سبیل اللہ کر دیا، فری میں کر دیا، یعنی اللہ کے راستے میں نے یہ کام کر دیا. تو سبیل سے بہتر کون لفظ سمجھے گا؟ آپ سے بہتر کون سمجھے گا کہ سبیل کیسے کرتے ہیں؟ کیوں 2 مہینہ 8 دن آپ کا کیا کام رہتا ہے؟ چائے کی سبیل کرنا، شربت کی سبیل کرنا، پانی کی سبیل کرنا. 2 مہینہ 8 دن یہی کام رہتا ہے نا بھائی. یہ سبیلیں ہیں، ایک سبیل اللہ ہے، مگر فرق کیا ہے ان سبیلوں میں اور اس میں؟ بھائی جہاں چائے ملے وہ چائے کی سبیل ہوتی ہے، جہاں پانی ملے وہ پانی کی سبیل ہوتی ہے، جہاں شربت ملے وہ شربت کی سبیل ہوتی ہے، جہاں اللہ ملے وہ اللہ کی سبیل ہوتی ہے. اور تاریخ کو یہ لکھنا پڑا کہ علی کے علاوہ کہیں اللہ نہ مل پایا. بہت ڈھونڈا، کہیں علی کے علاوہ اللہ نہ مل پایا. کیوں؟ اس لیے جب بھی علی کو دیکھا، چہرہ دیکھا، وجہ اللہ یاد آیا، ہاتھ دیکھے ید اللہ یاد آیا، ناک دیکھی الف اللہ یاد آیا، کان دیکھا اذن اللہ یاد آیا. میں نے کہا سنو اس سے آگے بھی تو بڑھنے کی کوشش کرو. دوست دیکھا رحمت اللہ، دشمن دیکھا لعنت اللہ. سلوات پڑھتے ہیں کہ مناظرے ہیں. اور ایک مناظرہ مولا علی کا خلیفہ اول ابو بکر سے، بات ختم ہو گئی. خلیفہ اول ابو بکر سے اس نے کہا نا مولا کب تک آپ اسی بات کو لے کے روتے رہیں گے کہ خلافت چھین لی، حکومت چھین لی، خلافت چھین لی. جو ہو گیا وہ ہو گیا، ختم کیجئے. کب تک آپ روتے رہیں گے؟ انہوں نے کہا اچھا یہ بتاؤ کہ جو بستر رسول پہ سویا تھا، جس کے لیے آیت آئی تھی، وہ تم تھے یا ہم؟ آپ تھے. اچھا یہ بتاؤ جس کے لیے آیت تفسیر آئی وہ تم تھے یا ہم؟ آپ تھے. جو میدانوں میں آگے بڑھ بڑھ کے لڑا وہ تم تھے یا ہم؟ تو آپ تھے. اذان محترم مولا پوچھتے جا رہے ہیں، یہ سوال کا جواب دیتا جا رہا ہے کہ آپ تھے. سوچ میں پڑ گیا کہ سب کچھ تو ان کے لیے آیا تھا، مجھے خلافت کیوں دی گئی ہے؟ مجھے خلافت کیوں دی گئی ہے؟ سب کچھ تو ان کے لیے آیا تھا. تو اس نے کہا مجھے گھر جا کے سوچنے کی مہلت دیجیے. تاریخ نے کہا ان کے پاس مہلت تھی جو ختم ہو گئی. خلافت صرف علی کی تھی اور کسی نے نہیں. تاریخ بھری ہوئی ہے مناظروں سے. آپ جا کے مناظرے دیکھیے. ہر عمل مناظرہ کہلاتا ہے. تو چیلنج ہوتا ہے، اس عمل میں چیلنج ہوتا ہے، وہ مناظرہ کہلاتا ہے. مگر کیا ہونا ہے؟ مناظرے کی بحث کیا ہونی ہے؟ اللہ کے راستے کی طرف لے کر آؤ. ذاتی اختلاف کی وجہ سے مناظرہ نہیں ہونا چاہیے. دشمنی کرنے کے لیے، ایک دوسرے کے گلے کاٹنے کے لیے مناظرہ نہیں ہونا چاہیے. مناظرہ ہونا چاہیے تاکہ وہ ہماری بات سنیں، ہم ان کی بات سنیں، اور جو حق ہے اس کو تسلیم کیا جا سکے. پیغمبر اسلام بار بار حق دکھا رہے تھے. علی حق کے ساتھ سنا ہے نا، بار بار حق دکھا رہے تھے پیغمبر اسلام کہ آؤ حق کی طرف آ جاؤ. حسن حسین کو اپنے گوشت پر سوار کرتے، آؤ حق کو پہچان لو، دیکھو یہ حق ہیں، ان کو پہچان لو. فاطمہ تو زہرا کے لیے فاطمہ بنت منی کہا گیا کہ فاطمہ حق ہیں. حسن حسین کے لیے کہا گیا کہ حسن اور حسین حق ہیں. مگر کوئی حق کو تسلیم کرنے والا نہ. نبی نے کہا میں غدیر میں حجت تمام کروں گا. غدیر میں سب کو جمع کیا. مدینے میں چند لوگ ہیں، مکہ میں چند لوگ ہیں، جگہ جگہ چند لوگ ہیں، مگر وہاں پہ سب سے غدیر میں، تاکہ سارے پہچان لیں. ہونا کیا چاہیے تھا؟ ہونا یہ چاہیے تھا کہ اب ان کے خلافت کے آگے، ان کی حکومت کے آگے، ان کی ولایت کے آگے سارے تسلیم کم ہو جاتے. مگر کیا ہوا؟ میٹنگ کی گئی کہ علی بن گئے، بننا چاہیے تھا ہم کو، علی بن گئے، اور دشمنی کا بیج بو دیا گیا. وہ دشمنی کا بیج پھر کربلا برپا کی گئی. جو آپ گریا کر رہے ہیں، جو آپ رو رہے ہیں، نمازوں کے پیچھے لڑائی نہیں ہوئی ہے، اذانوں کے پیچھے لڑائی نہیں ہوئی ہے. بھائی اذان تو یزید کے دربار میں جناب سید سجاد کو خاموش کرانے کے لیے ہوئی تھی. نماز تو سب پڑھتے تھے، یزیدی لشکر بھی پڑھتا تھا، نمازوں کو لے کر کوئی بات ہی نہیں تھی. بات تھی حق کو لے کر. حق ہے علی، علی کے علاوہ کوئی حق نہیں ہے. حق ہے علی. خود ہمارے ساتھ نماز پڑھتا تھا، شبر ملعون خود نماز پڑھتا تھا، وہ بھی نماز تھا. نماز کے پیچھے لڑائی نہیں تھی، لڑائی تھی ولایت کو لے کر، لڑائی تھی خلافت کو لے کر. اور کہا کہ اب ہم ان کے اولاد سے بدلا لیں گے،
اب ہم ان کے خاندان سے بدلا لیں گے، اب ہم ان کے گھر والوں سے بدلا لیں گے۔ مصائب کی منزل آ گئی عزیزوں، آپ نے دنیا میں دیکھے ہوں گے جگہ جگہ مظلوم ہوتے ہیں، کسی کے ساتھ کچھ ظلم ہو جاتا ہے، کسی کے ساتھ کچھ ظلم ہو جاتا ہے، مگر دیکھیے جب بھی کسی کا ظلم بیان کیا جاتا ہے تو اچانک ذہن میں امام حسین آ جاتے ہیں، ذہن میں امام حسین مظلوم آ جاتے ہیں۔ کہیں کسی کا کوئی امام حسین کا ٹاپک نہ ہو، کسی کے ظلم کی بات ہو رہی ہے، ہمارا ذہن کا بھلا چلا گیا۔ پانچویں امام کا دور، ایک شخص آیا مولا کے پاس، آنے کے بعد کہتا ہے آقا میرا گھر آپ کے گھر سے بہت دور ہے اور میں چاہتا ہوں میرا گھر قریب میں ہو تاکہ میں روزانہ آپ سے ملاقات کروں، روزانہ آپ کی زیارت کروں۔ اتنا سننا تھا، کہیں امام حسین کا ذکر نہیں آیا، اتنا سننا تھا کہ پانچویں امام دہاڑے مار کے رونے لگے، جی مار کے رونے لگے۔ پوچھا آقا آپ کیوں رو رہے ہیں؟ میں تو اپنا فاصلہ بیان کر رہا ہوں کہ آپ تک آنے میں بڑا فاصلہ ہے۔ مولا نے کہا تمہیں اپنا فاصلہ نظر آ گیا، ہم سے لے کر ہمارے جد کا فاصلہ جو ہے امام حسین کی وہی وہاں کا فاصلہ نظر نہیں آیا کہ ہمارا جد ہم سے کتنی دوری پر تکلیف کیا گیا ہے۔ تو آخری امام علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ہمارے جد کو جانور کی طرح ذبح کیا گیا ہے، جس طرح سے جانوروں کو ذبح کیا جاتا ہے، ریوڑی سے درندوں کو ذبح کیا جاتا ہے، اس طرح سے ہمارے جد کو ذبح کیا گیا ہے۔ اجرک ولی اللہ، خدا آپ کو کوئی غم نہ دے۔ ایک جملہ میں پڑھ کر جہاں تمام کرنے والا ہوں، جملہ سنیے گا۔ آپ تصور کیجئے آپ ہائی وے پر ہیں، گاڑی چلا رہے ہیں، گاڑی چلاتے چلاتے آپ کی گاڑی ٹریفک میں پھنس جاتی ہے، کہیں پھنس جاتی ہے، آپ کو پتہ چلا کہ گاڑی ہماری ٹریفک میں اس لیے پھنس گئی ہے کیونکہ آگے ایک ایکسیڈنٹ ہو گیا، ایک حادثہ ہو گیا ہے، تو آپ نے دیکھا، تو یہ بتائیے اب وہاں پر کیا ہوگا؟ کہ پتہ چلا وہاں پر جس کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے وہ مر چکا ہے، اس دنیا سے جا چکا ہے۔ اب بتائیے انسانیت کیا کہتی ہے؟ انسانیت کہتی ہے گاڑی سے اترو، اس کی جا کے مدد کرو۔ ہم نے دروازہ جیسے ہی گاڑی کا کھولا تو ہم نے کیا دیکھا؟ کوئی ایمبولینس کو کال کر رہا تھا، کوئی اپنی چادر لے کر آ رہا تھا، اس لاشے کے اوپر ڈال رہا تھا۔ پوچھا گیا تمہارے تو رشتے دار بھی نہیں ہے تو پھر اس کے اوپر لاشیں کیوں، لاشوں کے اوپر چادر کیوں ڈالتے ہو؟ اس نے کہا انسانیت کا رشتہ ہے کہ اس کے اوپر چادر ڈال دی جائے۔ میں کہوں گا یا رسول اللہ ذرا کربلا چلتے ہیں کہ کربلا میں ظالموں کے پاس انسانیت بالکل ختم ہو گئی تھی، آج ایک خیر ہمارے سامنے مر جائے لوگ اپنی چادریں اس کے لاشے میں ڈال دیتے ہیں۔ ہائے میرا حسین، کوئی لاشے میں چادر ڈالنے والا نہ تھا۔ زینب جو بھائی ہے نا تو کہتی ہے بھیا اگر میرے سر پہ رضا ہوتی تجھ کو قبر دے دیتی۔ اجرک والا زہرا، خدا آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم اہل بیت کے، کوئی غم نہ دے۔ ایک جملہ کہتا ہوں مصائب کو سنیے گا۔ جنگ احد ہو رہی تھی، جنگ احد میں جناب حمزہ کو شہید کیا گیا۔ جناب حمزہ، یزید کی دادی نے جناب حمزہ کا کلیجہ بچوایا، ان کی ناک کاٹ ڈالی، جناب حمزہ کے اوپر ظلم ہوا۔ جب جناب حمزہ شہید ہو گئے تو رسول خدا جناب حمزہ کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، ان کے جنازے کے پاس بیٹھے ہوئے تھے۔ کسی نے جا کر جناب صفیہ جناب حمزہ کی بہن کو خبر دے دی کہ تمہارا بھائی وہاں جنگ میں مار دیا گیا ہے۔ اب جیسے ہی رسول خدا کو پتہ چلا کہ اس کو خبر دیتی ہے، رسول خدا نے کہا لوگوں اٹھو اور صفیہ کو آنے سے روکو، صفیہ کو بھائی کے لاشیں پہ نہ آنے دینا، کیونکہ مجھے پتا ہے بہنوں سے بھائی کے لاشیں نہیں دیکھے جاتے ہیں، بہنوں سے بھائی کے لاشیں نہیں دیکھے جاتے ہیں۔ مگر بہن تھی نا، بھائی کو دیکھے بنا دل نہیں مان رہا تھا۔ جب پتہ چلا صفیہ رک نہیں رہی ہے، بھائی کا دیدار کرنے آ رہی ہے، رسول اللہ نے ایک چادر لی، جناب حمزہ کے اوپر ڈال دی، چادر چھوٹی رہ گئی۔ جناب حمزہ طویل قامت کے تھے، جناب حمزہ کا چہرہ تو چھپ گیا، بدن تو چھپ گیا، ہاتھ تو چھپ گئے، گھٹنے تو چھپ گئے، مگر وہ پاؤں نہ چھپ سکے جن کے اوپر خون لگا ہوا تھا۔ ایک مرتبہ رسول خدا پریشان ہوئے، کبھی جا کے گھاس توڑ کے لاتے ہیں، کبھی پتے توڑ کر لاتے ہیں، جناب حمزہ کے پیروں پہ ڈالتے ہیں، کہیں بہن کے کہیں بھائی کے خونی پاؤں بہن نہ دیکھ لے۔ میں کہوں گا یا رسول اللہ فریاد ہے، ارے غضب ہو گیا، آپ نے کوشش کی ایک بہن بھائی کے خونی پاؤں نہ دیکھے۔ رسول اللہ ذرا کربلا چلیے، ارے زینب کے جگر سے پوچھئے، یہ وہ زینب ہے جس نے بھائی کے خونی پاؤں نہیں دیکھے، کٹا ہوا سر دیکھا، زخمی گلا دیکھا، اس نے اپنے بھائی کا سر نوکے نیزہ پہ دیکھا، یہ سر پیٹ کے کہہ رہی تھی شبل رک جا، اس کو نہ مار، یہ تیرے رسول کا نواسا ہے، یہ حسین ابن علی ہے۔
الا لعنت اللہ علی قوم الظالمین انا للہ و انا الیہ راجعون پروردگارہ تجھے واسطہ محمد والے محمد کا ہماری اس مختصر سی عبادت کو قبول فرما، اس کے سچے ہمارے تمام گناہوں کو بخش دے، ہمیں گناہوں سے بچنے کی توفیق عنایت فرما۔ پروردگارہ جہاں جہاں حیدر کرار عزاداری کر رہے ہیں تو ان عزاداروں کی حفاظت فرما۔ پروردگارہ ہماری قوم میں جس سے ہم لوگ فساد ہو رہے ہیں، اختلاف ہو رہے ہیں، پروردگارہ ان کو دور فرما۔ ہمارے دلوں میں ایک دوسرے مومن بھائی کے لیے، ایک دوسرے مسلمان بھائی کے لیے محبت عنایت فرما۔ پروردگارہ جہاں جہاں شیعان حیدر کرار ہیں، رسول اللہ کا کلمہ پڑھنے والے، مولا علی کا کلمہ پڑھنے والے ہیں، ان کی حفاظت فرما، ان کی جان و مال کی حفاظت فرما۔ پروردگارہ پرچم اسلام کے سر بلند کر کے نفاق کے سبب فرما، ہمارے یہاں ہمارے امام زمانہ کے سلام کے تعظیم فرما، ہم مولا کے غلاموں کو شمار کر ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم ما